अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल खुर्शीद। हेडलाइंस अपने जाने बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत का सरकारी हस्पतालों के OPDs रात 10 बजे तक खोलने पर गौर। वज़ीर आला की कुत्ते के काटने की वैक्सीनेशन की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत। मरीम नवाज का नवाज शरीफ के हमरा म्यू हस्पताल का दौरा, इलाज मुआवजे की सहूलियात और दीगर उमूर का जायज़ा लिया। दोनों ने चिल्ड्रन एमरजेंसी का दौरा करके मरीजों की इयादत भी की। हस्पताल इंतज़ामिया को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की हिदायत। वज़ीर पंजाब मरीम नवाज और नूली के कायद नवाज शरीफ की म्यू अस्पताल चिल्ड्रन एमरजेंसी ब्लॉक आमद। चाइल्ड एमरजेंसी के मुख्तलिफ शोबों फार्मेसी का मुआयना किया। वज़ीर पंजाब और नवाज शरीफ ने मरीजों के लवाहिकीन से बातचीत और तजावीज़ सुनी। वज़ीर आला मरीम नवाज ने म्यू अस्पताल एमरजेंसी वार्ड के दौरे के फौरी बाद मीटिंग तलब कर ली। पंजाब के अस्पतालों में OPD रात 10 बजे तक करने की तजवीज़ का जायजा लिया गया। अस्पतालों में कुत्ते के काटने की वैक्सीन की दस्तयाबी यकीनी बनाने की भी हदायत। वज़ीर आला पंजाब को ब्रीफिंग में बताया गया कि पंजाब भर में 153 अस्पतालों के एमरजेंसी वार्ड्स में टेली मेडिसिन प्रोग्राम हो चुका है। लाहौर, कराची और इस्लामाबाद में टेली मेडिसिन कंट्रोल रूम कायम किए गए हैं। पंजाब के 18 अस्पतालों में जदीद तरीन चाइल्ड एमरजेंसी ब्लॉक कायम होंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा कि साबिक दौरे हुकूमत में हेल्थ सेक्टर की तबाही में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। बेहतरीन इलाज हर गरीब आदमी का हक है। सीनियर सूबाई वज़ीर मरीम औरंगज़ेब, सेनेटर परवेज़ रशीद, वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी, सूबाई वज़रा सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर, ख्वाजा सलमान रफ़ीक और दीगर हुक्काम इस मौका पर मौजूद थे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी इल्ज़ाम तराशी अब महंगी पड़ेगी। आम शहरी भी हद की इज्जत का दावा कर सकेगा। पंजाब हुकूमत नया कानून ले आई। शिकायत पर ट्रिब्यूनल्स में केस चलेगा। हर ज़िले में खुसूसी ट्रिब्यूनल्स बनेंगे। हद की इज्जत पर 30 लाख रुपए तक पेनल्टी देना होगी। टिकटॉक, फेसबुक और एक्स पर भी झूठा इल्जाम लगाना अब महंगा पड़ेगा। आम शहरी भी हद के इज्जत का दावा कर सकेगा। पंजाब हुकूमत नया कानून ले आई। शिकायत पर ट्रिब्यूनल्स में केस चलेगा। हद तक इज्जत पर 30 लाख रुपए तक पेनल्टी देना होगी। आईनी अहदेदारों पर इल्जाम की सूरत में हाई कोर्ट के बेंचेस केस सुनने के मजाज होंगे। पंजाब में मनगढ़ और गैर हकीकी खबरों के तदारुक के लिए हुकूमत का हद के इज्जत कानून 2024 लागू कराने का फैसला सामने आ गया। कानून का इतलाक प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के जरिए फैलाई जाने वाली उन झूठी और गैर हकीकी खबरों पर होगा जिससे किसी फर्द या अदारे का शख्स खराब हो। पंजाब हुकूमत ने हद के इज्जत कानून 2024 का बिल पंजाब असम्बली में पेश कर दिया। हद के इज्जत बिल 2024 असम्बली की मुतल्लिका कमेटी को भिजवा दिया गया। कमेटी बिल पर अपनी सिफारिशात आइंदा 2 रोज में पेश करेगी। सिफारिशात के बाद बिल सूबाई असम्बली में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। असम्बली से मंजूरी के बाद फौरी तौर पर इस कानून का इतलाक कर दिया जाएगा। बिल के तहत ऐसे मामला निपटाने के लिए हर जिला में खुसूसी ट्रिब्यूनल्स कायम किए जाएंगे। लियाकत अली, लाहौर न्यूज़। पंजाब हुकूमत के पेश करदा हद के इज्जत बिल पर खुसूसी कमेटी ने इब्तदाई रीडिंग कर ली है। कल असम्बली इजलास से पहले खुसूसी कमेटी का इजलास दोबारा होगा। कई निकात पर तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आ गए हैं। बिल पर ऐवान में भरपूर बहस का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब हुकूमत के पेश करदा हद के इज्जत बिल का जायज़ा लेने के लिए पंजाब असम्बली की खुसूसी कमेटी का असम्बली सेक्रेटेरिएट में इजलास हुआ। खुसूसी कमेटी का इजलास कन्वीनर खुरम खान विर की ज़ेर सदारत हुआ। हद के इज्जत के अहम तरीन बिल में कमेटी के मेंबर अपोजिशन के किसी रुकन ने शिरकत नहीं की। पंजाब असम्बली की खुसूसी कमेटी ने हद के इज्जत बिल का जायज़ा लिया। कमेटी के मुतादिद अरकान ने बिल के कई निकात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। ज़राए के मुताबिक हुकूमत हद के इज्जत बिल कल पंजाब असम्बली से मंजूर करवाने का इरादा रखती है। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के तंजीम साजी का मुशावरती अमल शुरू। जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब हसन मुर्तज़ा से डिस्ट्रिक्ट 1 और 3 के सदूर और जनरल सेक्रेटरीज की मुलाकात। पार्टी की तंजीम 9 पर तबादला ख्याल किया गया। हसन मुर्तज़ा का कहना था अगले हफ्ते दोनों डिस्ट्रिक्ट्स का दौरा करके पायलट प्रोजेक्ट्स का जायजा लूंगा। तफसीला जानते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, बताइएगा। यासीन, अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा। यासीन से राबता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब की तंजीम साजी का मुशावरती अमल शुरू। जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब हसन मुर्तज़ा से डिस्ट्रिक्ट 1 और 3 के सदूर और जनरल सेक्रेटरीज की मुलाकात हुई। पार्टी की तंजीम 9 पर तबादला ख्याल किया गया। हसन मुर्तज़ा का कहना था कि अगले हफ्ते दोनों डिस्ट्रिक्ट्स का दौरा करके पायलट प्रोजेक्ट्स का जायजा लूंगा। आपको बताएं पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब की तंजीम साजी का मुशावरती अमल शुरू। जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब हसन मुर्तज़ा से डिस्ट्रिक्ट 1 और 3 के सदूर और जनरल सेक्रेटरीज की मुलाकात हुई।
قومی خزانہ لوٹنے کی اجازت نہیں دے سکتے، فوری طور پر راک سالٹ کی غیر قانونی لیز معطل کی جائے۔ 13 ارب ڈالر نمک کے معدنی اثاثے عوام کی امانت ہیں۔ دنیا ہمارا نمک سستے داموں لے جا کر مہنگے داموں فروخت کرتی ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس، حکومت پنجاب کے ایڈورٹائزمنٹ پالیسی برائے سال 2024 کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا 7واں اجلاس، راک سالٹ کانوں کی لیز میں کرپشن کے ذمہ داروں کے خلاف نیب سے رجوع کرنے کا فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا کہ فوری طور پر راک سالٹ کی غیر قانونی لیز معطل کی جائے۔ 13 ارب ڈالر کے نمک کے معدنی اثاثے عوام کی امانت ہیں، قومی خزانہ لوٹنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ منصب کا تقدس برقرار رکھنا سب کی ذمہ داری ہے، اختیارات کو آئینی حدود میں رہ کر استعمال کر رہے ہیں، بلا وجہ معذرت خواہانہ رویہ نہیں ہونا چاہیے، اصول کی بات کرنے میں کوئی خوف نہیں۔ اجلاس میں محکمہ پرائمری ہیلتھ پی ایس پی یونٹ کے 23 ملازمین کے کانٹریکٹ میں توسیع اور بھرتیوں پر پابندی اٹھانے کی منظوری۔ کابینہ نے بخت فخر بہزاد کو ریونیو اتھارٹی ایپلیٹ ٹریبیونل کا چیئرمین تعینات کرنے اور ایڈورٹائزمنٹ پالیسی 2024 کی بھی منظوری دے دی۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا کہ پرنٹ، الیکٹرانک، کیبل اور ڈیجیٹل میڈیا پر ایڈورٹائزمنٹ وفاقی حکومت کے طریقہ کار کے مطابق کی جائے گی۔ کابینہ اجلاس میں دیگر صوبائی وزراء، مشیران، چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب نے بھی شرکت کی۔ حسن رضا، لاہور نیوز۔ مہنگائی گرم موسم کی ضرورت کو بھی نکلنے لگی ہے۔ موسم گرما کے سوغاز کنجبین کے بنیادی جزو لیمو کے دام بے لگام ہو گئے۔ مارکیٹ میں لیمو 1000 روپے فی کلو تک فروخت کیے جا رہے ہیں۔ قیمت میں مزید تیزی کا خدشہ بھی موجود ہے۔ مہنگائی نے لیمو کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ موسم گرم ہوتے ہی لیمو کی طلب اور قیمت بڑھ گئی۔ لیمو 800 روپے سے 1000 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگے۔ دیسی لیمو کی سرکاری قیمت 590 روپے فی کلو مقرر ہے۔ چائنا لیمو مارکیٹ میں دستیاب ہی نہیں۔ چائنا لیمو کا سرکاری نرخ 250 روپے فی کلو ہے۔ دکاندار کہتے ہیں سیزن نہ ہونے کی وجہ سے لیمو کی دستیابی انتہائی کم ہے۔ لیمو کی قیمت میں تیزی مزید 1 ماہ جاری رہ سکتی ہے۔ چائنا نیمبو جو ہے وہ اس کی سپلائی رکی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے وہ بھی فرق پڑ رہا ہے نیمبو پہ، دیسی پہ، اور کچھ اپنی اس کی جو سپلائی ہے نا دیسی نیمبو کی وہ بھی کم ہے، پیداوار اس کی کم ہو رہی ہے۔ اور جیسے اگلے دنوں میں یہ بارشیں وغیرہ ہوں گی، تھوڑا موسم سیٹ ہوگا تو جیسے جیسے لوگوں کی پیاس بڑھے گی، نیمبو کی ڈیمانڈ ہوگی تو یہ مزید مہنگا ہو سکتا ہے۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق ٹھنڈے مشروبات کی تیاری اور سلاد میں لیمو کا استعمال بڑھ رہا ہے، جبکہ آف سیزن کی وجہ سے سپلائی کم ہے۔ اسی وجہ سے مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ کیمرامین محمد زہیب کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ میں ذیل شاہ قتل کیس کی سماعت، عدالت نے سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی عبوری ضمانت قبل از گرفتاری کنفرم کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار الحق پنو نے فواد چودھری کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ فواد چودھری اپنی اہلیہ ہبہ فواد کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ فواد چودھری کے وکیل نے بتایا کہ فواد چودھری کے خلاف جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کیا گیا، سیاسی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا گیا، لہٰذا فواد چودھری کی عبوری ضمانت کنفرم کی جائے۔ سرکاری وکیل نے بتایا کہ فواد چودھری پر الزام ہے کہ انہوں نے حقائق کو چھپایا ہے۔ سابق وفاقی وزیر نے ریاست کو بتایا نہیں کہ ایک شخص کی گاڑی سے ذیل شاہ کا حادثہ ہوا ہے۔ عدالت نے استفسار کیا، کیا فواد چودھری پر لگایا گیا الزام قابل ضمانت ہے؟ سرکاری وکیل نے بتایا یہ درست ہے کہ فواد چودھری کے خلاف جن دفعات کے تحت مقدمات درج ہوا وہ الزام قابل ضمانت ہے۔ عدالت نے تمام دلائل سننے کے بعد فواد چودھری کی عبوری ضمانت کنفرم کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ کم عمر لڑکی کی شادی پر ایکشن، لاہور ہائی کورٹ کا 15 سالہ لڑکی کا نکاح پڑھانے والے کے خلاف مقدمہ درج کروانے کا حکم، جبکہ عدالت نے جوڈیشل مجسٹریٹ کو بچے کے اغوا کے کیس کا فیصلہ کرنے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار الحق پنو نے خاتون کی درخواست پر سماعت کی۔ نذیرہ بی بی کا موقف تھا کہ اس کی بیٹی حمیرہ بی بی کی عمر 15 سال ہے، لیکن مخالفین نے اسے اغوا کر کے غیر قانونی نکاح پڑھوا دیا، جبکہ بچی کی عمر بھی کم ہے، لہٰذا ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ عدالتی حکم پر دارالامان سے کم عمر بچی کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ جسٹس انوار الحق پنو نے پوچھا، بیٹا آپ نے شادی مرضی سے کی؟ بچی نے کہا کہ جی میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے۔ عدالت نے پوچھا آپ کی عمر کتنی ہے؟ بچی نے بتایا کہ میری عمر 15 سے 16 سال ہے۔ عدالت نے جوڈیشل مجسٹریٹ کو مقدمے پر فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ نکاح خواہ کے خلاف مقدمہ درج کرائیں کہ اس نے کیسے کم عمر بچی کا نکاح پڑھا دیا۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ملک شہزاد احمد خان سے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن بہاولپور کے وفد کی ملاقات۔ بہاولپور ڈویژن کے بار ایسوسی ایشن کو درپیش مسائل سے متعلق چیف جسٹس کو آگاہ کر دیا گیا۔ وفد نے چیف جسٹس سے بہاولپور بینچ پر ججز کی تعداد میں اضافے کی درخواست کی۔ چیف جسٹس ملک شہزاد احمد خان نے کہا کہ وکلاء فراہمی انصاف کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے ہمارے شانہ بشانہ کام کریں۔ وکلاء اور عدلیہ کو آپس میں لڑوانے کی ہر سازش کو عدلیہ اور وکلاء مل کر ناکام بنائیں گے۔ چیف جسٹس ملک شہزاد احمد خان نے بہاولپور ڈویژن کے تمام بار ایسوسی ایشنز کو ہڑتال کلچر کی حوصلہ شکنی کرنے اور عدالتوں میں پیش ہونے پر خراج تحسین پیش کیا۔ LTA سٹی کا نیا پاکستان اپارٹمنٹس منصوبہ بند، بینکوں میں پیسے جمع کرنے والے سینکڑوں سرکاری ملازمین اپنی چھت کے منتظر ہیں۔ LOT ملازمین نے اپارٹمنٹس نہ ملنے کے خلاف احتجاج کا آغاز کر دیا ہے۔ بزدار دور کا LDA سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹ منصوبہ بند، الاٹی سرکاری ملازمین اپارٹمنٹ نہ ملنے کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ پریس کلب کے باہر مظاہرہ کرنے کے بعد سوشل میڈیا پر بھی مہم چلا دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اپارٹمنٹ منصوبے کی بندش پر نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ملازمین کہتے ہیں رقم واپس نہیں، اپنے گھر کی چھت چاہیے، ہمیں اپارٹمنٹ دیے جائیں۔ LDA نے 2021 میں حلوکی میں اپارٹمنٹ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ PC1 کے مطابق مارچ 2022 میں اپارٹمنٹ منصوبہ مکمل کیا جانا تھا۔ اپریل 2021 میں LDA نے اپارٹمنٹ کی تعمیر کے لیے 2,55,69,00,000 روپے کا کانٹریکٹ ایوارڈ کیا۔ ٹھیکے داروں کو 10 ماہ میں کام مکمل کرنے کا ٹاسک ملا۔ 2 سال گزرنے کے باوجود منصوبے پر صرف 11% کام ہو سکا۔ پنجاب حکومت اور LDA حکام کی غفلت کے باعث نیا پاکستان اپارٹمنٹ منصوبہ آگے نہیں بڑھ پایا اور غریب سرکاری ملازمین اپنا آشیانہ بنانے کی آس میں بوڑھے ہو رہے ہیں۔ لاہور میں لگے واٹر فلٹریشن پلانٹس لاوارث آپاک اتھارٹی نے 2 سال گزر جانے کے باوجود فلٹریشن پلانٹس کی ذمہ داری نہ لی۔ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے نصب کردہ 206 فلٹریشن پلانٹس دیکھ بھال نہ ہونے پر ناکارہ بنتے جا رہے ہیں۔ لاہوریوں کو صاف پانی فراہم کرنے کے لیے لگے فلٹریشن پلانٹس میں یاروں مددگار، محکمہ پبلک ہیلتھ کے نصب کردہ فلٹریشن پلانٹ دیکھ بھال نہ ہونے پر ناکارہ ہونے لگے۔ پرویز الہی دور میں فلٹریشن پلانٹس کی ذمہ داری آب پاک اتھارٹی کو دی گئی۔ آب پاک اتھارٹی نے 2 سال گزرنے کے باوجود فلٹریشن پلانٹس پر توجہ ہی نہ دی۔ مریم نواز حکومت نے فلٹریشن پلانٹس کے معاملات ایک بار پھر آب پاک اتھارٹی کو سونپ دیے۔ اداروں کی عدم توجہ کے باعث فلٹریشن پلانٹس کی دیکھ بھال کا معاملہ طول پکڑنے لگا۔ تھرڈ پارٹی آڈٹ کی بنیاد پر فلٹریشن پلانٹس کی مرمت اور نئے لگانے کا فیصلہ کیا جانا تھا۔ میٹنگ منٹس کے باوجود آب پاک اتھارٹی نے فلٹریشن پلانٹس کا کنٹرول نہیں لیا۔ دیگر حکومتی ادارے بھی فلٹریشن پلانٹس کی ذمہ داری لینے سے بھاگ رہے ہیں۔ آب پاک اتھارٹی کے حکام نے 206 فلٹریشن پلانٹس کا کنٹرول لینے پر تحفظات کا اظہار کیا ہے، جس سے ان پلانٹس کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا ہے۔ اندرون لاہور تجاوزات کا گڑھ بن گیا۔ تھانہ یکی گیٹ اور کوتوالی کے اطراف تجاوزات کی بھرمار۔ دہلی گیٹ، موچی گیٹ، بھاٹی گیٹ، شالم مارکیٹ اور اردو بازار کے ارد گرد بھی تجاوزات موجود ہیں۔ شہر میں کریک ڈاؤن کے باوجود بیشتر مقامات پر تجاوزات کی بھرمار ہے۔ اندرون لاہور تجاوزات کا گڑھ بن گیا۔ تھانہ یکی گیٹ اور کوتوالی کے اطراف تجاوزات ہی تجاوزات۔ ٹریفک پولیس کے آپریشن کے باوجود تجاوزات دوبارہ قائم کر لی گئی۔ تجاوزات کے بعد ٹریفک روانی شدید متاثر ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے باعث 3 رویہ سڑک صرف 1 لین کی رہ جاتی ہے۔ 10 منٹ کا سفر 1 گھنٹے میں طے ہوتا ہے۔ شہریوں نے پیسے لے کر تجاوزات قائم کرانے کا بھی الزام لگایا۔ جہاں پہ آتا ہے اس چوک پہ، اگر آپ بورڈ والے چوک سے جب انٹر ہوتے ہیں وہاں پر بھی 3 لین کی بجائے آپ کو 1 لین مل رہی ہوتی ہے۔ تو اس میں موسٹلی سننے میں آیا ہے، اب اصل تو نہیں ہے، کہ یہ وارڈنز وغیرہ ان سے پیسے بھی لیتے ہیں یا ان کی اپنی ہی چنگچیاں ہوتی ہیں جنہوں نے سارا بلاک کیا ہوتا ہے۔ مل جل کے سارا یہ ہے۔ شام دے ٹائم بالکل ہی بہت مشکل ہے۔ سب جان والے مثلا بازار چو جس لئے خریدار جاندے نا تے بہت مشکل ہوئی ہے۔ جیڑا 10 منٹ جو سفر ہوتا ہے وہ گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ ظاہر بات جب ٹریفک زیادہ ہوگی تو پھر رش ہوتا ہے، ٹائم لگ جاتا ہے۔ اگر راستہ کلیئر ہو تو پھر بندہ جلدی چلا جاتا ہے۔ جیسے 5 منٹ کا راستہ ہو تو رش ہو تو پھر 5 منٹ لگتے ہیں، اگر رش نہ ہوگا تو پھر 3 منٹ میں بندہ پہنچ جائے گا۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ تجاوزات کو مستقل طور پر ہٹانے کے احکامات جاری کیے جائیں۔ کیمرہ مین بلال احمد کے ساتھ زین علی، لاہور نیوز۔
DG-LGA ताहिर फारूक का कहना है कि वज़ीर आला मरीम नवाज की हिदायत के मुताबिक LGA को पेपरलेस इदारा बना रहे हैं। शहरियों को बेहतरीन सर्विसेज की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। DG-LGA ने वन विंडो सेल का दौरा किया, सेल और दफ्तर में जारी रिवैम्पिंग के कामों का जायजा लिया। डायरेक्टर मार्केटिंग ने जारी कामों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ताहिर फारूक का कहना है कि शहरियों को बेहतर सर्विसेज की फराहमी के लिए LGA में रिफॉर्म्स का सिलसिला जारी है। DG-LGA ताहिर ने रिवैम्पिंग के कामों को जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। इस मौके पर डायरेक्टर DG हेडक्वार्टर, डायरेक्टर मार्केटिंग, डायरेक्टर C&I भी मौजूद थे। अमरीकी काउंसिल जनरल लाहौर क्रिश्चियन हॉकिंस ने मस्जिद वजीर खान के बहाल होने वाले जनूबी हिस्से का इफ्तिताह कर दिया। अंदरून शहर लाहौर न सिर्फ लाहौर बल्कि वरसी एतबार से पूरे पाकिस्तान का झूमर समझा जाता है। अंदरून शहर की इसी मुनफरिद पहचान को बरकरार रखने के लिए US एम्बेसडर्स फंड्स फॉर कल्चरल प्रिजर्वेशन की जानिब से $2 लाख फंडिंग की गई है। फंडिंग से वजीर खान चौक में मौजूद 3 इमारतों जिसमें मस्जिद वजीर खान के अंदर मौजूद 4 हुजरों, 1 मीनार को बहाल किया गया है। इसके अलावा मस्जिद वजीर खान की दाईं जानिब अकब में ब्रिटिश दौर की 3 मंजिला इमारत को भी बहाल किया गया। मस्जिद वजीर खान के प्रोजेक्ट इंजीनियर खालिद महमूद का कहना था कि इस प्रोजेक्ट में सबसे मुश्किल काम नकलो हमल का है, क्योंकि अंदरून शहर की गलियां तंग हैं, जिसकी वजह से ट्रांसपोर्ट और चीजों को अंदर लाने में मुश्किल का सामना करना पड़ता है। सामान की तरसील के दौरान हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं, क्योंकि ये काफ़ी कंजस्टेड एरिया है और ये एक साइड इसकी कमर्शियल एरिया है और दूसरी तरफ रेजिडेंस है। इसमें हमें बहुत एहतियात से करना पड़ता है। इसमें ज़्यादातर काम जो हमें लेट नाइट करना पड़ता है और अर्ली मॉर्निंग, जैसे अब है 8 से 10 बजे तक का जो टाइम पीरियड है, इसमें हम जो है ना अपना मटेरियल वगैरह शिफ्टिंग करते हैं। निजी फलाही तंजीम की सीनियर डिजाइनर नाहिद इफ्तिखार ने बताया कि इमारतों की बहाली मुख्तलिफ मराहिल तय करने के बाद होती है और बहुत मेहनत से इन डिजाइन को दोबारा बनाया जाता है। तारीखी इमारतों की बहाली न सिर्फ खूबसूरती में इजाफा करती है बल्कि अपने विरसे को महफूज करने का जरिया है। गर्मी बढ़ते ही पे कैप के मांग में भी इजाफा हो गया है। लाहौर शदीद गर्मी की लपेट में, शहरियों में तेज धूप से बचने के लिए पी कैप्स का इस्तेमाल बढ़ गया। मोटरसाइकिल सवारों और पैदल चलने वालों के लिए पी कैप्स नेमत से कम नहीं। तपती धूप में सर और दिमाग को गर्मी से बचाने का पी कैप बेहतरीन जरिया है। पी कैप लाजवाल अंदाज है जिसने हालिया बरसों में नई मकबूलियत हासिल की है। पी कैप्स को मजबूत मटेरियल से बनाया जाता है जो सूरज की नुकसानदेह शुआओं से इंसान को बचाता है। शहरियों का भी कहना है कि पी कैप के इस्तेमाल से धूप में कामकाज करने में बहुत आसानी रहती है और लू लगने से भी महफूज रहते हैं। गर्मी का टेम्परेचर बहुत हाई लेवल पे, हम यहाँ से गुजरे थे तो